أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جانم فدا ہے تیری یا علی علی علی. جانم فدا جانم فدا ہے تیری یا علی علی علی. ہے محمد میرا دل کا سینہ علی, میرے جینے کا واحد کرینہ علی. دین اسلام کا ہے نبی حق کی منزل کا پہلا حزینہ علی. دشت میں ابر کا پہلا قطرہ علی. میرا مرشد بیا آقا مولا علی علی مولا علی. ہر سو صدا ہے تیری یا علی علی علی. جانم فدا ہے تیری یا علی علی علی. جانم فدا ہے تیری یا علی علی علی. صبح سے شام تک ہر پہر ہر گھڑی لب پہ اپنے شکل یعنی مشکل کشا. بعد یزدا کے دوسرا آسرا. میں مصیبت میں اب کیوں پریشان ہوں. غم کے ماروں کا ہے تو سہارا علی.